فیصل آباد میں وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے اور موسم سرد ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا سلسلہ آج رات تک جاری رہے گا۔ مزید بتا رہے ہیں نمائندہ جیو نیوز حماد احمد۔ جی، فیصل آباد میں گزشتہ روز سے ہی بارش کا سلسلہ جاری ہے اور رات بھر وقفے وقفے سے بارش ہوتی رہی ہے۔ اس وقت بھی ہلکی بارش ہو رہی ہے اور بارش کی وجہ سے جو موسم ہے وہ سرد ہو گیا ہے، درجہ حرارت کم ہو گیا ہے۔ کم سے کم درجہ حرارت رات کے وقت 5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا تھا، اس وقت بھی درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ اور موسم سرد ہونے کی وجہ سے جو گھروں سے باہر لوگ نکل رہے ہیں، روزگار پر جا رہے ہیں بارش کے دوران، انہیں مشکلات کا سامنا ہے۔ خصوصی طور پر بچے جن کی اسکول کی چھٹیاں آج ختم ہو گئی ہیں اور وہ اسکول پہنچ رہے ہیں تو بارش میں انہیں اسکول جانا مشکل ہو چکا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کا یہ سلسلہ جو ہے وقفے وقفے سے آج رات تک جاری رہے گا۔